بچے نے بیان کر دیا، یقیناً لبیک یا حسین کی پہم صدا سے ہے، لبیک یا حسین کی پہم صدا سے ہے، یہ ساری کائنات جلوس عزا سے ہے، یہ ساری کائنات جلوس عزا سے ہے۔ ہم لوگ بھیک اور کہیں مانگتے نہیں، ہم لوگ بھیک اور کہیں مانگتے نہیں، سب کچھ ہمیں نصیب در سیدا سے ہے۔ اور اسی قبیل کا، یعنی وہ جس نے توڑ دیے باد مرگ بندے کفن، قسم خدا کی اسی ماں کی مامتا ہے حسین۔ اسی میم کو گلے لگاتے ہیں، آئیے آج کا پیغام میم کے نام ہوگا۔ میم محور فہم و فراست ہے، میم مادن ہے، میم مسکن ہے، میم معصوم ہے، میم ممبر ہے، میم مجلس ہے، مکہ ہے، مدینہ ہے، ملک ہے، کرم دھرم اسلام، رام رحمان رحیم، پوری کائنات کو میم کو جب اکٹھا کرو گے تب ایک چھوٹا سا نام بنے گا معصوم۔ یہی مناظرہ کرائے گا، یہی مفالہ ہوگا، یہی مقابلہ کر دے گا، یہی ممبر عطا کرے گا، یہی مجلس اور یہی رام کہو، محمد کہو، ممبر کہو، مسجد کہو، مکہ کہو، مدینہ کہو، منیر کہو، مشیر کہو، مبشر کہو، پوری کائنات کے میم کو اکٹھا کر لو اور ان کی بات پوری ہو جائے گی، یہی محبت بن جائے گا۔ اور بلہری کا یہی پیغام، محبت کوئی کھلونا نہیں جو آج کھیلا کل توڑ کر پھینک دیا، محبت دو دلوں دو جانوں دو آتماؤں کا فیصلہ ہے، اس پرماتما کی آواز ہے جس نے انسان کو اس دھرتی پہ جنم دیا ہے۔ اسی میم کو گلے لگا کر ایک ایسا نایاب وراثت کا ولی تقریر کر رہا ہے خطیب غم حسین، پلکوں پہ آسموں کا ممبر سجا کر ایک ایسے بچے کو پیدا کیا جس کا نام بھی معصوم ہے اور رضا بھی ہے، امام زامین و سامین کی بارگاہ کا خادم بھی ہے، معصوم رضا، ایک معصوم بچہ ہمارے بھائی کا ہے، آئیے ہمارا بچہ ہے۔ ہم دل کی گہرائیوں شوق ولا کی تمام ترقیوں کے ساتھ سارے بچوں کے لیے دعا کرتے ہیں کہ تم آؤ یا کہ نہ آؤ، بلا رہا ہوں میں تصورات کو جھولا جھولا رہا ہوں میں، چلے بھی آؤ ذرا میری آبرو رکھ لو کہ اپنا جان کے تم کو بلا رہا ہوں میں۔ معصوم رضا صاحب آپ کے بیچ حاضر ہیں، سلم ہو۔ اور اس کے فوراً بعد افق ادب پر ایک نام، جلال پور کی سرزمین ارتباط وفق مختلف عناوین میں جلال پور کا منفرد نام ہے، وہاں سے ایک نام رسائل لہجے میں ابھرا، مشد جلال پوری، جو یقیناً یکتا ہے نام ترنم خیز عبارت سے، باقاعدہ نعت رسول سے آج کی اس تاریخی محفل کا آغاز کریں گے اور اس کے بعد شعراء کرام آپ کے بیچ۔ السلام علیکم حضرات، یہ برکتوں کا سبب ہے دھیان میں رکھنا، علی کے نام کا ٹکڑا مکان میں رکھنا، نماز ہو نہیں سکتی بغیر حب علی، نماز ہو نہیں سکتی بغیر حب علی، علی کے نام کو عابد اذان میں رکھنا، علی کے نام کو عابد اذان میں رکھنا۔ نعرہ صلوات، علی کو جس نے نہ سمجھا اسے خدا نہ ملا، علی کو جس نے نہ سمجھا اسے خدا نہ ملا، علی خدا سے علی سے خدا جدا نہ ملا، علی نے بند رکھی آنکھ تب تلک اپنی، بیٹے شاباش خوب پڑھ لے بیٹے، علی نے بند رکھی آنکھ تب تلک اپنی، اشارہ جب تلک ان کو رسول کا نہ ملا، اشارہ جب تلک ان کو رسول کا نہ ملا۔ دشمن دین خدا دشمن رب کی منزل۔ چلو بیٹے شاباش پڑھو بیٹے۔ دشمن دین خدا دشمن رب کی چھٹی، تیغ حیدر سے ہوئی جنگ میں سب کی چھٹی، میرے مولا کی ولادت کا سبب یو پی کو ہر موقع میں ہوئی تیرا رجب کی چھٹی۔ آہا کیا بات ہے، بہت اچھا، نعرہ سلوات، کیا بات ہے، زندہ باد زندہ باد۔ آئیے حضرات
سلامت رہیں یہ بچے، اور اسی طرح بارگاہ امام جناب فاطمہ زہرا کی بارگاہ میں اور کربلا کے 72 شہیدوں اور ان کے بچوں کو خراج عقیدت پیش کرتے رہیں، سلامت رہیں، سلامت رہیں۔ آئیے حضرات مشہد جلال پوری کا خیر مقدم کرتے ہوئے